वेलकम बैक। इलाकाई खबरों का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि नाला खूड में बस्ती तहीम बख्श के करीब 2 मालगाड़ियों को हादसा पेश आया। माल बरादत गाड़ी का इंजन दूसरी मालगाड़ी से टकराकर उलट गया। हादसा पहले गुजरने वाली मालगाड़ी की 4 बोगियां अचानक अलग होने के बाइस पेश आया। हादसे में इंजन और मुतादिद बोगियां रेलवे ट्रैक से नीचे जा गिरी। जोरदार धमाके से अकब से आने वाली गाड़ी का इंजन भी बोगियों से टकरा गया। हादसे में असिस्टेंट ड्राइवर इम्तियाज जंबहक जबकि 2 अफराद जख्मी हो गए। हादसे के बाद लाहौर कराची अप एंड डाउन रेलवे ट्रैक पर ट्रेनों की आमदोरफ्त मुअत्तल रही। रेस्क्यू 1122 पुलिस और इमदादी टीमें मौके पर पहुंच गई। मुजफ्फरगढ़ दरियाए चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाबी रेला इस वक्त हेड मोहम्मद वाला पुल चनाब और खानगढ़ के मकाम से गुजर रहा है और हेड पंचदन की जानिब बढ़ रहा है। मुजफ्फरगढ़ में सैलाब की क्या सूरत हाल है, मजीद तफसील बता रहे हैं मोहम्मद सज्जाद असलम। जी सज्जाद, अपडेट कीजिए। जी बिल्कुल, मुजफ्फरगढ़ में सैलाब की सूरत हाल है वो जो इंतहाई संगीन हालत इख्तियार कर गई है। दूसरा बड़ा सैलाबी रेला है जो है वो रंगपुर के जरिए से वो है मुजफ्फरगढ़ में दाखिल हुआ और इस वक्त हेड मोहम्मद वाला से हेड पंजनत की तरफ रवान दवा है, जिससे जो दरमियान के इलाके हैं जिनमें दुआबा सोनक्की और जो खानगढ़ के इलाके ठट्टा कुरैशी के इलाके हैं वहाँ से ये रेला गुजर रहा है, जहाँ पर इंतहाई ऊँचे दर्जे का सैलाब है और पानी की सतह में जो है 1 से 1.5 फुट तक इजाफा हो जाए। इसके अलावा मैं आपको बताता चलूँ जो इन इलाकों के मकीन हैं वो महफूज मकामात पर मुंतकिल हो चुके हैं। 80% जो है वो महफूज मकामात पर मुंतकिल हो चुके हैं, जबकि 20% भी अपने घरों में और अपने साजो सामान की हिफाजत के लिए बैठे हैं। इसके अलावा नुकसानात के हवाले से बात की जाए तो इस जो दरिया इस सैलाब से जो है हज़ारों एकड़ की फसलें जो है वो ज़ेर आब आ चुके हैं और जो हज़ारों जो की तादाद में घर हैं वो भी दरिया बुर्द हो चुके हैं। इसके अलावा जो मकीन है वो भी मुख्तलिफ मकामात पर नकल मकानी करने पर मजबूर हो गया, जहाँ पर यह इंतहाई सैलाबी सूरत हाल है और लोग अफरा तफरी में जो है वो अपने आप को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने की कोशिश कर रहे हैं। वहाँ पर जो प्राइवेट कश्तियों वालों ने इस मौका को गनीमत जानकर जो है इस मौका को कमाई का जरिया बना लिया है। मजबूर और जो बिल्कुल मजबूर जो सैलाब मुतासरीन है वो अपने जो साजो सामान और जानवरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल करने के लिए इन कश्तियों जो प्राइवेट कश्तियाँ उनको हायर करते हैं। जो प्राइवेट कश्ती मालकान है वो भारी रकम वसूल करके जो है इनको महफूज इनके माल और जो जानवर हैं इनको महफूज मकामात पर मुंतकिल कर रहे हैं। जिला इंतजामिया की बात की जाए तो जिला इंतजामिया की जानिब से जो है वो 22 रिलीफ कैंप तो कायम कर दिए गए हैं, लेकिन जो फ्लड जो सैलाब मुतासरीन है वो ज़्यादातर जो है हिफाजती बंदों पर रिहाइश पजीर हैं और वो जो है हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर हैं। जी, पाकपतन में दरिया सतलुज में आने वाले तबाहकुन सैलाब के बाइस जहां हजारों खानदान मुतासिर हुए, वहीं जानवरों के लिए चारा भी नायाब हो चुका है। इस कड़े वक्त में पाक फौज सैलाब मुतासिरीन के जानवरों के लिए साइलेज वंडा और चारे से भरे ट्रक लेकर मुल्क बहावर रिलीफ कैंप पहुंच गई है। इस हवाले से देखते हैं पाकपतन से जहीर अहमद तारिर की ये रिपोर्ट। पाकपतन दरिया सतलुज में आने वाले तबाहकुन सैलाब के बायस जहां हजारों खानदान मुतासर हुए, वहीं जानवरों के लिए चारा भी नायाब हो गया। मुश्किल की इस घड़ी में पाक फौज सैलाब मुतासरीन के जानवरों के लिए साइलेज वंडा और चारे से भरे ट्रक लेकर मलक बहावर रिलीफ कैंप पहुंच गई। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर पाकपतन और डीपीओ पाकपतन भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर पाकपतन आसिफ रजा के मुताबिक अब तक सैलाब के दौरान 70,000 से ज्यादा अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। फेज चल रही थी हमारी, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी इफ़ेक्टिव रही, बड़ी मौसर रही। 70,000 के करीब लोगों को रेस्क्यू 1122 ने, हमारे बाकी इदारों ने मिल के, पुलिस ने, इंतज़ामिया ने उनको निकाला। अब रिलीफ फेज़ शुरू है और आप देख रहे हैं कि रियासत पाकिस्तान के सारे इदारे, उसमें एडमिनिस्ट्रेशन है, उसमें पुलिस है, पाक आर्मी है, सारे के सारे एक ही समत देख रहे हैं और वो समत ये है कि आवाम को की मुश्किलात को किस तरह से हमने कम करना। डीपीओ जवेद इकबाल चद्दड़ का कहना था कि मुश्किल की इस घड़ी में पाक फौज अवाम को तनहा नहीं छोड़ेगी। कि जब से ये सैलाब की सूरत हाल यहाँ पे पाकपतन में आई है या पूरे पाकिस्तान में आई है, तो पाक फ़ौज के जो जवान व अफसरान हैं वो रेस्क्यू करने में भी पेश हैं। रेस्क्यू के बाद जो इमदादी काम है, जैसे आप देख रहे हैं कि डेली बेसिस पे यहाँ पे ये लोगों को खाना भी मुहैया किया जा रहा है और चारा भी मुहैया किया जा रहा है। पाक फौज के जवान ने इस मौके पर कहा कि कुछ अर्सा पहले जैसे हमने बहसीयत कौम दुश्मन का डटकर मुकाबला किया था, वैसे ही इंशाअल्लाह बहसीयत कौम हम दुश्मन की आबी जारहियत का भी डटकर मुकाबला करेंगे। सिर्फ एक बात कहूँगा कि जिस तरह हमने कुछ अर्सा पहले
دشمن کی مسلح جارحیت کا ایز اے قوم مقابلہ کیا تھا. انشاءاللہ تعالی ہم سب ایز اے قوم اس دفعہ دشمن کی جو آبی جارحیت ہے ہم اس کا بھی مقابلہ کریں گے, اور اس میں اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں سرخرو کرے گی, اور ہمارا یہ جو جذبہ ہے یہ ہمیں انشاءاللہ تعالیٰ اس مشکل وقت سے نکالے گا, اور ہمارے یہ تمام بہن بھائی جو اپنے گھروں سے ڈسپلیس ہوئے ہیں یہ انشاءاللہ بہت جلد اپنے گھروں کو جائیں گے. دریائے ستلج میں اونچے درجے کے سیلاب کے باعث 64,000 ایکڑ سے زائد کھڑی فصلیں اور مال مویشیوں کا چارہ تباہ ہو چکا ہے, جس سے جانوروں کے لیے خوراک کی شدید قلت پیدا ہو گئی تھی. ایسے میں پاک فوج نے فوری ریلیف فراہم کر کے متاثرین کو سہارا دیا. اس موقع پر ڈپٹی کمشنر آصف رضا اور ڈی پی او جاوید چدڑ بھی موجود تھے, اور انہوں نے متاثرین کے لیے جاری امدادی کارروائیوں کے حوالے سے بریفنگ دی. کیمرہ ٹیم کے ساتھ ظہیر احمد تارڑ, NTN نیوز, پاک پتن. میاں والی میں ریلوے کراسنگ بند, نہر کالونی محلہ ابراہیم آباد وانڈی روشن کے مکینوں کو پریشانی کا سامنا ہے. نہر کالونی پر شہریوں کا شدید احتجاج. میاں والی سے رپورٹ کر رہے ہیں حفیظ اللہ خان نیازی. میاں والی میں محکمہ ریلوے کی جانب سے ریلوے کراسنگ بند کر دی گئی ہے. علاقہ مکینوں کا نہر کالونی پور پر محکمہ ریلوے کے خلاف شدید احتجاج. نہر کالونی محلہ ابراہیم آباد وانی روشن والی شرقی غربی سمیت ملکہ علاقوں کے مکینوں کو پریشانی کا سامنا ہے. راستے بند ہونے کی وجہ سے شہریوں کی مشکلات بڑھ گئیں. ایمرجنسی کی صورت میں بھی ریسکیو 1122 کی گاڑی نہیں گزر سکتی. ریلوے سروس روڈ کے پھاٹک کھولنے کی فوری منظوری دی جائے. مظاہرین کا وفاقی وزیر ریلوے حنیف عباسی اور وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف سے مطالبہ. کیمرہ مین ماجد اقبال کے ساتھ حفیظ اللہ خان نیازی, NTN نیوز, میاں والی. صوبائی وزیر اقلیتی امور پنجاب رمیش سنگھ اروڑا نے اپنے گجرانوالہ ڈویژن کے دورے کے دوران 147 مستحق اقلیتی طلبہ میں 1 کروڑ روپے سے زائد کے ایجوکیشن اسکالرشپس تقسیم کیے. اس حوالے سے ایک شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا. صوبائی وزیر نے طلبہ, والدین اور اساتذہ کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ پنجاب حکومت اقلیتی برادری کے ساتھ ہمیشہ کھڑی رہے گی. انہوں نے کہا کہ تعلیم ہی غربت کے خاتمے کا واحد ذریعہ ہے, اور پنجاب حکومت اقلیتی برادری کے نوجوانوں کو ہر ممکن تعلیمی سہولیات فراہم کر رہی ہے تاکہ وہ اپنے خوابوں کو حقیقت کا روپ دے سکیں. انہوں نے کہا کہ حکومت پنجاب کے اربوں روپے کے فلاحی اقدامات اس بات کا ثبوت ہیں کہ اقلیتیں ہمارے سر کا تاج ہیں, اور ان کی فلاح و بہبود حکومت کی اولین ترجیح ہے. رمیش سنگھ اروڑا نے مزید کہا کہ مذہبی اقلیتوں کے لیے منیورٹی کارڈز کی تعداد کو 50,000 سے بڑھا کر 75,000 کر دیا گیا ہے, جو غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کرنے والے خاندانوں کے لیے ایک تحفہ ہے. ناظرین, ساہیوال میں اسرائیل کی طرف سے قطر میں حماس کی قیادت پر حملے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ. مظاہرین نے کتبے اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر حماس کے حق اور اسرائیل کے خلاف نعرے درج تھے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ اسرائیل دنیا کے نقشے پر ناجائز ریاست اور دہشت گرد ہے. تمام اسلامی ممالک کو اسرائیل کا مکمل بائیکاٹ کرنا چاہیے. پوری دنیا میں اسرائیل دہشت گردی کر کے مسلمانوں کو نقصان پہنچا رہا ہے. اب وقت ہے کہ امت مسلمہ کو اکٹھا ہو کر اسرائیل کی دہشت گردی کا منہ توڑ جواب دینا ہوگا. ہمارے حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ اسرائیل کا مکمل طور پر بائیکاٹ کریں. مظاہرین نے اسرائیل کی دہشت گردی کے خلاف شدید نعرے بازی کی. آپ کو بتائیں کہ صوبائی وزیر ہاؤسنگ اور اربن فلڈنگ ڈیولپمنٹ بلال یاسین کا سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ. ان کے ہمراہ کیپٹن ریٹائرڈ نور الامین مینگل, سیکریٹری ہاؤسنگ, اربن ڈیولپمنٹ اینڈ پبلک ہیلتھ انجینئرنگ پنجاب میاں شکیل احمد, سیکریٹری لوکل گورنمنٹ اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ پنجاب, کمشنر گجرانوالہ نویر حیدر شیرازی, ڈپٹی کمشنر گجرات نور العین اور ضلع انتظامیہ کے افسران موجود تھے. وزیر ہاؤسنگ نے جیل چوک, فوارہ چوک, لولا چوک, DC بند, مدینہ سیدہ سمیت مختلف مقامات کا جائزہ لیا. اس موقع پر انہوں نے واسا گجرات کے کام کا معائنہ کیا اور نکاسی آب کے لیے نئے سیوریج سسٹم کے قیام سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی. بلال یاسین نے شہریوں میں راشن بھی تقسیم کیا اور عوام کو یقین دلایا کہ حکومت پنجاب اس مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑی ہے. انہوں نے کہا کہ ضلع انتظامیہ اور پنجاب سے آئی ہوئی ٹیموں نے گزشتہ 6 دنوں میں دن رات محنت کر کے نکاسی آب اور ریلیف کے کاموں کو یقینی بنایا ہے. DIG آپریشنز لاہور فیصل کامران نے عوام کے مسائل سنے اور ان کو فوری حل کرنے کے حوالے سے کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا. کھلی کچہری میں عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی. DIG آپریشنز فیصل کامران کو شہریوں نے اپنے مسائل سے آگاہ کیا. مزید دیکھتے ہیں لاہور سے رانا سرور کی یہ رپورٹ. آسانی، رسائی، انصاف اور اعتماد ایک ساتھ. DIG آپریشن محمد فیصل کامران نے اپنے دفتر میں عوام کے مسائل سننے
اور ان کو حل کرنے کے حوالے سے خلق جاری کا انعقاد کیا گیا۔ خلق جاری میں شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ خلق جاری میں شہریوں نے پریمسل ڈی آئی جی آپریشن محمد فیصل کامران کو بتائے۔ خلق جاری وراثتی معاملات میں شہریوں کو قانونی رہنمائی اور معاملات کا ذریعہ بن گیا۔ وراثتی مقدمات میں شہریوں کو لڑائی جھگڑوں سے بچانے کے لیے SHOs کو ہدایت جاری کر دی گئی۔ ڈی آئی جی آپریشن کی طرف سے خلق جاری میں ہراسگی، جھگڑوں، گھریلو تنازعات پر فوری نوٹس اور مؤثر احکامات جاری کیے گئے۔ ڈی آئی جی آپریشن کا کہنا تھا، ہراسگی اور سماجی جرائم پر زیرو ٹالرنس پالیسی ہے۔ عوام کو تحفظ اور قانونی رہنمائی فراہم کرنا پولیس کا فرض ہے۔ شہری شکایت کا ازالہ نہ کرنے والے SHOs کے بارے میں آگاہ کریں۔ ڈی آئی جی آپریشن کا مزید کہنا تھا، تھانے میں بروقت سنوائی نہ کرنے والے افسران کی جواب دہی ہوگی۔ کیمرہ مین رانا عامر کے ساتھ رانا سرور، NTN نیوز لاہور۔ ضلع انتظامیہ گجرانوالہ، محکمہ خوراک اور پیرا فورسز نے گندم ذخیرہ اندوزوں کے خلاف مشترکہ کارروائیاں کرتے ہوئے تحصیل صدر اور نوشہرہ ورکا سمیت 7 مختلف مقامات پر چھاپہ مار کارروائی کی۔ اس دوران 51,000 تھیلے گندم برآمد کر کے 2 رائس مل سمیت 5 گوداموں کو سیل کر دیا گیا۔ برآمد کی گئی 51,000 بوری گندم سرکاری تحویل میں لے لی گئی۔ ڈپٹی کمشنر گجرانوالہ نوید احمد کا کہنا ہے کہ ذخیرہ اندوزی مصنوعی مہنگائی کرنے والوں کا ٹھکانہ جیل ہے۔ گودام مالکان گندم ذخیرہ کر کے مہنگے داموں فروخت کر رہے تھے۔ گندم سرکاری نرخوں پر فروخت کی جائے گی۔ سرگودا میں ایس پی انویسٹیگیشن جاوید اختر جتوئی کی SDPO آفس ساہیوال میں اہم میٹنگ۔ پینڈنگ روڈ جلد نپٹانے کی ہدایت کی گئی۔ اجلاس میں SDPO ساہیوال، SHO ساہیوال، SHO ترکھان والا، SDPO سلاوالی، SHO سلاوالی اور SHO شاہ نگدر نے شرکت کی۔ میٹنگ کے دوران پینڈنگ روڈ ہائی اور زیر التواء مقدمات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ ایس پی انویسٹیگیشن جاوید اختر جتوئی نے افسران کو ہدایت کی کہ تمام زیر تفتیش مقدمات کو میرٹ پر اور بروقت نمٹایا جائے تاکہ انصاف کی فراہمی میں تاخیر نہ ہو۔ انہوں نے مزید کہا کہ پولیس افسران اپنی ذمہ داریاں پوری ایمانداری اور شفافیت کے ساتھ ادا کریں۔ پینڈنگ روڈ ہائی کو ترجیحی بنیادوں پر نپٹا کر عوام کے اعتماد کو مزید بحال کریں۔ CCPO لاہور بلال صدیق کے میانہ کی زیر صدارت ماڈل ٹاؤن اور کینٹ ڈویژن کی کارکردگی کے حوالے سے اجلاس CPO آفس میں منعقد کیا گیا۔ اجلاس میں دونوں ڈویژنز کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ دیکھتے ہیں لاہور سے رانا سرور کی یہ رپورٹ۔ CCPO لاہور کی زیر صدارت ماڈل ٹاؤن اور کینٹ ڈویژن کی کارکردگی کے حوالے سے CPO آفس میں جائزہ اجلاس منعقد کیا گیا۔ اجلاس میں دونوں ڈویژن کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ CCPO لاہور کا چوکی انچارج اوان ڈھائی والا کو بین الاضلاع گینگ اور بڑی مقدار میں منشیات پکڑنے پر شاباش اور انعام کا بھی اعلان کیا گیا۔ CCPO لاہور کا کہنا تھا، SHOs اپنے علاقے میں جوئے سمیت تمام سوشل کرائمز پر قابو پائیں۔ غفلت کی صورت میں محکمانہ کارروائی کی جائے گی۔ جوئے کے اڈوں پر انٹیلیجنس بیسڈ ریڈز کیے جائیں۔ ہوائی فائرنگ پر زیرو ٹالرنس کی پالیسی کو فالو کیا جائے۔ ہوائی فائرنگ کے نقصانات کے بارے میں مساجد کے پلیٹ فارم سے عوام کو آگاہی دی جائے۔ CCPO لاہور کا کہنا تھا، شادی بیاہ پر ہوائی فائرنگ کی صورت میں میزبان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ CCPO لاہور کا مزید کہنا تھا، موٹر سائیکل چوری اور سنیچنگ کی وارداتوں کے سدباب کے لیے کارروائی تیز کی جائے۔ ہاٹ اسپاٹس ایریاز میں پیٹرولنگ بڑھانے کے ساتھ ساتھ پنجاب سے سٹیز کے نیٹ ورک سے بھی مدد لی جائے۔ اجلاس میں DIG ایڈمن عمران کشور، DIG انویسٹیگیشن ذیشان رضا، DIG آپریشن فیصل کامران، SSP انویسٹیگیشن محمد نوید، SSP VVIP سیکورٹی طارق عزیز سمیت ماڈل ٹاؤن اور کینٹ ڈویژن کے SPs، ASP، سرکار افسران، SHOs اور انچارج انویسٹیگیشن نے بھی اجلاس میں شرکت کی۔ کیمرہ مین رانا عامر کے ساتھ رانا سرور، NTN نیوز لاہور۔ ناظرین، گجرانوالہ میں کمشنر اور ڈپٹی کمشنر اور CEO میٹروپولیٹن کارپوریشن کی ہدایت پر انچارج سلافٹر ہاؤس ڈاکٹر رانا طیب نے پنجاب فوڈ اتھارٹی کے ہمراہ بڑی کارروائی کی۔ سیالکوٹ بائی پاس عثمانیہ کالونی میں غیر قانونی سلاٹر ہاؤس پر چھاپے کے دوران 350 کلو بیمار اور لاغر جانوروں کا مضر صحت گوشت برآمد کیا گیا، جسے قبضے میں لے کر ضائع کر دیا گیا۔ حکام کے مطابق برآمد شدہ گوشت میں مادہ اور بیمار اور لاغر جانوروں کا گوشت شامل تھا، جو انسانی صحت کے لیے سخت نقصان دہ ہے۔ کارروائی کے دوران موقع سے جعلی سرکاری مہریں بھی برآمد ہوئیں، جن کے ذریعے گوشت کو صحت مند اور قانونی ظاہر کیا جاتا تھا۔
लियाकतपुर में बीड़ जाहिर पीर के मकाम पर खातून का नौजवान बेटा महफूज मकाम के लिए दरिया में से गुजर कर आते हुए डूब गया। बुजुर्ग खातून ने बताया 3 बेटे आ रहे थे, एक दरिया में डूब गया। कश्ती वालों ने रेस्क्यू के लिए 2 लाख रुपए मांगे थे। मज़ीद तफसील जान लेते हैं लियाकतपुर से हमारे नुमाइंदे जमशेद समद से। जी जमशेद, अपडेट कीजिए। जी, लियाकतपुर के इलाके बेट जहरपीर में एक दिल दहला देने वाला सानिया पेश आया जब एक बुजुर्ग खातून अपने 3 बेटों के हमरा महफूज मकाम पर जाने के लिए दरिया अबूर कर रही थी। बूढ़ी औरत ने रेस्क्यू के लिए कश्ती वाले से बात की तो कश्ती वालों ने 2 लाख रुपए का तकाजा किया, जिस पर मजबूर होकर वो खुद ही दरिया में से गुजरने लगी। उसी दौरान खातून का नौजवान बेटा 18 साल सरफराज दरिया की बेरहम मौजू में बहकर जिंदगी की बाजी हार गया। बेटे की जुदाई ने मां का कलेजा चीर कर रख दिया और वो रोते हुए बार बार कहती रही कि अगर कश्ती वाले इतना बड़ी रकम ना मांगते तो आज मेरा बेटा जिंदा होता, मेरा लाल जिंदा होता। सानिया के बाद खातून का रो रो कर बुरा हाल है और इलाका भर में दुख व रंज की फिजा कायम है। जी, बहुत शुक्रिया जमशेद, आपने आगाह किया। लाहौर शहर में ट्रैफिक हादसात के रोकथाम के हवाले से सीटीओ लाहौर अतर वहीद का बड़ा फैसला सामने आ गया। राविन रोड पर दिन के औकात में हैवी ट्रैफिक का दाखिला ममनू कर दिया। सुबह 7 बजे से रात 11 बजे तक ठोकर न्याज बेग से राविन रोड तक हैवी ट्रैफिक का दाखिला ममनू रहेगा। मजीद देखते हैं लाहौर से राना सरवर की ये रिपोर्ट। हादसात की रोकथाम और ट्रैफिक की रवानी के पेश नज़र सिटी लाहौर का बड़ा फैसला सामने आ गया। रायविंड रोड पर दिन के औकात में हैवी ट्रैफिक का दाखिला ममनू कर दिया गया। सिटी लाहौर का कहना था सुबह 7 बजे से रात 11 बजे तक ठोकर न्याज बेग से रायविंड तक हैवी ट्रैफिक का दाखिला ममनू कर दिया गया है। हैवी ट्रैफिक को रायविंड रोड की बजाय सुंदर रोड, मांगा मंडी और मुल्तान रोड की जानब भिजवाया जाएगा। सिटी लाहौर का कहना था काना काचा से डिफेंस रोड भी हैवी ट्रैफिक को जाने नहीं दिया जाएगा। डिविजनल एसपी और सर्कल ऑफिसर्स की जेर निगरानी रायविंड रोड पर इजाफी नफरी और पेट्रोलिंग ऑफिसर तैनात कर दिए गए हैं। सिटी लाहौर ने हुक्म जारी कर दिया कि रॉन्ग पार्किंग के खात्मे के फोक लिफ्टर और ब्रेक डोनर्स भी ड्यूटी पर हम वक्त मौजूद होंगे। सिटी लाहौर का मजीद कहना था रायविंड रोड पर दिन के औकात में हैवी ट्रैफिक के दाखिले पर पाबंदी शहरियों को हादसा से महफूज रखने में मददगार साबित होगी। सिटी लाहौर का मजीद कहना था कि रात के औकात में हैवी ट्रैफिक को बगैर फिटनेस सर्टिफिकेट शहर में दाखिल होने नहीं दिया जाएगा। सिटी लाहौर का कहना था कि शहर में ट्रैफिक हादसा की रोकथाम के लिए ट्रैफिक पुलिस लाहौर मुकम्मल मुतारिक और जिम्मेदारी से अपनी ड्यूटी निभा रही है। कैमरामैन राना आमिर के साथ राना सरवर, NTN न्यूज़ लाहौर। आगे बढ़े और आपको बताएं कि कमिश्नर फैसलाबाद राजा जहांगीर और RPO फैसलाबाद ज़ीशान असगर का शोरकोट का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर शाजिया रहमान, DSP मोहम्मद अकरम, SHO वासिफ नवल भी हमरा मौजूद थे। मजीद जानते हैं मंजूर हसन सियाल की इस रिपोर्ट में। शोरकोट कमिश्नर फैसलाबाद राजा जहांगीर और RPO फैसलाबाद ज़ीशान असगर का शोरकोट का दौरा। असिस्टेंट कमिश्नर शाजिया रहमान, DSP चौधरी मोहम्मद अकरम, SHO वासिफ नवल, CO म्यूनिसिपल कमेटी सैयद सलीम शाह बुखारी, डॉक्टर ज़ीशान मज़हर, मौलाना ज़ैद अनवर के अलावा दीगर अमला भी मौजूद थे। कमिश्नर और RPO फैसलाबाद ने महरम सियाल और गवर्नमेंट बॉयज हाई स्कूल मौजूद कैंप का दौरा किया। इस हवाले से कमिश्नर फैसलाबाद राजा जहांगीर का कहना था कि बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है, इससे पहले कभी भी इतना ज्यादा सैलाब नहीं आया। अहमदपुर, सियाल, गढ़ महाराजा, शोरकोट के इलाका ज्यादा मुतासर हुए हैं। इसकी एक वजह यह भी है कि दरियाए रावी का पानी का आना भी है। जिला जंग में 430 दियात जबकि तकरीबन 5 लाख के करीब अफराद मुतासर हुए हैं। मीडिया का बहुत शुक्रगुजार है, मीडिया की मदद से हमने आगाही फराहम की। कैमरा टीम कैमरा मंजूर हसन सियाल, NTN न्यूज़ शोरकोट। नाज़रीन, सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफी हुसैन से दीवान ग्रुप के CEO वसीम उल हक की क़यादत में वफ़द की मुलाकात। पैसिक हाउस में होने वाली मुलाकात में पंजाब के स्पेशल इकनॉमिक जोन में सरमायाकारी के मौक़े पर बातचीत की गई। इस हवाले से देखते हैं सैयद माजिद अली शाह की ये रिपोर्ट। सूबाई वज़ीर सनअत व तिजारत चौधरी शाफी हुसैन से दीवान ग्रुप के CEO वसीम उल हक की क़यादत में वफ़द की मुलाकात। पेशक हाउस में होने वाली मुलाकात में पंजाब के स्पेशल इकनॉमिक जोन्स में सरमायाकारी के मौके पर बातचीत हुई। पंजाब के खसूसी इक्तसादी जोन में इलेक्ट्रिक व्हीकल का असेंबलिंग प्लांट का अंदिया दिया गया। CEO दीवान ग्रुप का मजीद कहना था कि हमारा ग्रुप कराची में मुख्तलिफ किस्म की गाड़ियाँ तैयार कर रहा है, पंजाब भी अपना सनती यूनिट लगाना चाहता है। सूबाई वज़ीर सनअत और तिजारत चौधरी शाफी हुसैन का कहना था वज़ीर आला पंजाब का फोकस सूबे में सेक्टर कई फ़रोग़ है।
متعدد غیر ملکی کمپنیوں نے پنجاب کو الیکٹرک وہیکل سیکٹر میں سرمایہ کاری کی آمادگی ظاہر کی۔ متعدد غیر ملکی کمپنیاں پنجاب میں تیزی سے کارخانے لگانے کی کوشش میں ہیں۔ الیکٹرک وہیکل انسمبلنگ کے مینوفیکچر کے کارخانے الیکٹرک گاڑیاں موسمیات تبدیلی کے اثرات سے بچنے کے لیے ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے مؤثر کردار کر سکتی ہیں۔ دیوان گروپ پنجاب کسی بھی اسپیشل اکنامک زون میں الیکٹرک وہیکل کا انسمبلنگ پلانٹ لگا سکتا ہے۔ صنعتی یونٹ کے لیے اسپیشل اکنامک زون میں قابل توسیع 30 سال کی لیز پر اراضی حاصل کی جا سکتی ہے۔ دیوان گروپ پنجاب میں وہیکل کی انسمبلنگ پلانٹ لگانے کی ہر ممکن سہولت دیں گے۔ پنجاب میں ای وی چارجز کے اسمبلنگ پلانٹ لگنے چاہیے۔ صوبائی وزیر نے دیوان گروپ کے کارکردگی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ پنجاب سرمایہ کاری بورڈ کے ڈائریکٹر عمران ہاشمی ملاقات میں موجود تھے۔ وفد میں دیوان گروپ کے ڈائریکٹر، سیلز مینیجر، سروس مینیجر اور گروپ کے دیگر حکام بھی شامل تھے۔ کیمرامین اذان علی کے ساتھ سید ماجد علی شاہ، NTN نیوز، لاہور۔ سیلم والی کے نواح میں چوروں نے ات مچا رکھی ہے۔ تھانہ شاہ نگدڑ کے علاقے میں نامعلوم چور لاکھوں روپے مالیت کے زیورات، نقدی اور قیمتی سامان لے کر فرار ہو گئے۔ آئے روز چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں سے عوام میں خوف و ہراس پھیل چکا ہے۔ مزید تفصیل جانتے ہیں وہاں پر موجود اپنے نمائندے محمد حنیف کلیار سے۔ جی حنیف، اپڈیٹ کیجیے۔ شاہ نگدر کے نوائی گاؤں چاک کے 156 اور 157 شمالی سے نامعلوم چور جو ہے وہ لاکھوں روپے کے زیورات، نقدی اور قیمتی سامان لے کر فرار ہو گئے۔ نامعلوم چور چاک کے 156 شمالی کے رہائشی اسد علی کے گھر میں داخل ہو کر 3 تولے زیور، 2 لاکھ روپے نقدی اور قیمتی سامان۔ دوسری واردات میں نامعلوم چور جو ہے وہ چاک کے 157 شمالی کے رہائشی محمد یوسف کی کریانہ سٹور کی چھت پھاڑ کر نقدی اور سامان لے کر فرار ہو گئے۔ آئے روز چوری کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کی وجہ سے عوام میں خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ اطلاع ملنے پر تھانہ شاہ نگدر پولیس اور فرانسک ٹیمیں جو ہیں وہ موقع پر پہنچ گئی ہیں اور کارروائی کا آغاز شروع کر دیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہی علاقائی خبروں سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیں NTN نیوز۔